بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج بس شام کا ٹائم ہے تو ہمارے گھر میں بننے لگا ہے اسٹرابیری جوس, جس میں اسٹرابیریز, پودینہ, برف, چینی اور سفید نمک اور کالا نمک اور یہ سوڈا اسپرائٹ ڈال لیں, یا آپ کے پاس بغیر چینی کے ہے وہ ڈال لیں. تو اس میں میں ڈالوں گی اسٹرابیریز اور پودینہ, اور ایک جگ میں میں ڈال رہی ہوں 5 چمچ چینی. یہ دیسی کھنڈ ہے, اس کو دیسی چینی کہتے ہیں. یہ کالا نمک اور سفید نمک, چوتھا 1 پنچ ہے سفید نمک اور چوتھا اسے چمچ کا ہے ٹی اسپون کا کالا نمک. تھوڑی سی برف, پانی, اب اس کو بلینڈ کرتے ہیں. اور اگر چاہیں تو آپ یہ سوڈا ملا لیں اس میں. یہ رہی ہے اسٹرابیری جوس. یہ رہے جی اسٹرابیری جوس جھٹ پٹ بننے والا, ٹرائی کریں اور ہیلدی اور ٹیسٹی. جی اللہ حافظ.